اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الله ما شاء الله الله تعالى مدينة لأجل اور یہ ایک بچہ ادھر ایک دائیں طرف اور بائیں طرف بزرگ بیٹھے ادھر بچہ بیٹھا یہی آپ سب کی طرف سے ہی کافی لگتے ہیں مجھے تو بھئی آپ حضرات بھی پڑھیں ذرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله ایک مرتبہ پورا مجمع میں گزارش کروں گا کہ اتنی محبت سے پڑھیں کہ کم از کم یہ پوری لکڑ منڈی میں درود پاک کی گونج بڑھ جانی چاہیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی سارے کہہ دیں سبحان اللہ ذرا گونج آنی چاہیے اور بلند آواز سے اللہ کو خوش کرنے کے لیے ایک ہاتھ اٹھا کے کہہ دیں سبحان اللہ کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا جب یہ عالم ہے اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم
صل على سيدنا ومولانا محمد